السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے شکر سے آج ہم لوگ پڑھیں گے چوتھا پارہ. یہ میں چوتھا پارہ آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں اور انشاءاللہ میرے پاس اسی ٹائپ کے پاروں کا پورا سیٹ ہو جائے گا جو ساری زندگی میرے لیے یادگار رہے گا کہ میں نے آپ لوگوں کو پورا قرآن مکمل کرایا تھا. یہ میرے لیے انشاءاللہ آخرت میں بڑا کام آئے گا. اسی لیے میں یہ جو پارے لے لے کر آ رہا ہوں اس کو میں بڑے حفاظت سے رکھتا ہوں کیونکہ یہ وہ یادگار ہے کہ جو میرے لیے انشاءاللہ آخرت میں بہت بڑا ذخیرہ بنے گی. تو اب یہ چوتھا پارہ شروع آج ہم لوگ کریں گے. تین پارے ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں. دیکھیے یہاں لکھا ہوا ہے لا یمسہ الا المطہرون. لا یمسہ الا المطہرون کہ اس کو پاک ہی لوگ چھوتے ہیں, یعنی قرآن پاک کو بغیر وضو کے پڑھنا جائز نہیں ہے. اب آپ میری کلاس دیکھتے ہیں تو اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ موبائل پر تو دیکھ سکتے ہیں, لیکن پارا پکڑ کر پڑھنا, پارا چھونا, اس کے لیے وضو ہونا ضروری ہے. تو آج اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا چوتھا پارا شروع ہو چکا ہے. دیکھیے پہلا رکوع ہے یہ چوتھے پارے کا, ہے نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لن تنالوا البر, ٹھیک ہے, نون ساکن میں اخفا ہوگا. لن تنالوا تازبرتا نون علی زبر نا تنا لام لام پیش لل تنال برازر بر تنال البر ادبر. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. آگے دیکھیے كل الطعام كان حلا, حل امزر حل ام لام دوبر لل حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. تاپش تو نون زازبر نز تنز زازبر زا تنز لام تازبر لت تنزل التوراة. اب میں جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں, مطلب یہ کہ ہر لفظ پر نہیں بتا رہا ہوں کیونکہ اب تھوڑا سا ہم لوگ ایڈوانس جا رہے ہیں. چار پارے میں آپ لوگ کو آلریڈی بہت باریکی سے پڑھا چکا ہوں, اسی لیے جو مجھے پہلی بار دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں وہ پچھلی کلاسز کو ضرور دیکھیں, پچھلے پاروں کو ضرور دیکھیں. اب یہ گولتا پر جب آیت کرتے ہیں تو یہ ہاتھ ساکنہ بن جاتی ہے, ٹھیک ہے. یہ سب چیزیں آپ لوگوں کو بہت بار بتائی جا چکی ہیں. قل فأتوا, فا حمزہ زبر فا جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله, عين زبر ع لام لام زبر لل, ٹھیک ہے. یہاں اللہ کا نام موٹا پڑھا جائے گا. على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك, فا زبر فا حمزہ پیش او, فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا, فتا زبر فتا زبر تا فتا بازر بی, فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. دو زبر پر جب آیت کرتے ہیں تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے. یہ چیز آپ کو کئی بار بتائی جا چکی ہے. وما كان من المشركين. ان نون اور میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوتا ہے, اسی لیے یہاں نون کی آواز کو ناک میں روک کر میں پڑھ رہا ہوں. ان اولا, اس کو کچھ لوگ پڑھتے ہیں اولا, تو اولا نہیں پڑھا جائے گا, اولا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا
وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ آگے دیکھئے حِجُّ الْحَاجِمْ زِرْ حِجِّمْ لَمْبِشْ جُلْ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ سِلَيْهِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ غَيْنْ زَبَرْ غَانُونَ يَزِرْ نِي غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا تَعْمَلُونَ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ یہاں اللہ کا لام باریک پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پیچھے والے لفظ پر زیر آ رہا ہے عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ تَبْغُونَهَا عِوَجًا عَن زِرِ عِوَا زُبَرْ وَا عِوَا جِمْ وَا دُوزُبَرْ جَوْا عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون آگے دیکھئے یا ارے بھائی یہ کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا جی يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا نون ساكن کے بعد روف اخفاء میں ستا ہے إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ یہ چوتھے پارے کا پہلا رکوع ہم لوگوں کا کمپلیٹ ہو چکا ہے تو امید کرتا ہوں آج کی کلاس آپ کے سمجھ آ گئی ہوگی اس کلاس کو شیئر بھی کریں ہر بار کی طرح میں ریکویسٹ آپ سے کرتا ہوں تاکہ آپ کو بھی ثواب ملے اور جہاں تک یہ کلاس پہنچے سب لوگوں کو فائدہ ہو سکے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ